بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سردیوں کا آغاز ہو چکا ہے، تو کیا آپ کا بچہ بھی بار بار کھانسی، بلغم، ریشہ، سینے کی جکڑن کا شکار ہو جاتا ہے؟ تو یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں۔ یہ ویڈیو شیرخوار بچے سے لے کر 12 سال تک کے بچوں کے لیے ہے۔ السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر عروج ہے اور شعبے کے لحاظ سے میں بچوں کی ڈاکٹر ہوں۔ میرا یہ چینل ان لوگوں کے لیے ہے جن کے چھوٹے بچے ہیں اور ان کو روزانہ کے معاملات میں آگاہی چاہیے ہوتی ہے۔ سردیوں کے دنوں میں بچوں میں کھانسی، ریشہ، بلغم اور سینے کی جکڑن، سینے سے کھڑ کھڑ کی آواز آنے کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ سینے کی جکڑن، کھانسی کی بچوں میں کون کون سی علامات ہوتی ہیں اور اس میں کیا کیا کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں؟ کیا سینے کی یہ جو ریشہ اور کھانسی ہے ایک بچے سے دوسرے بچے کو لگ سکتی ہے؟ کون سی خوراک کھانے سے کھانسی بڑھ سکتی ہے اور کیا کیلا کھانے سے ریشہ پیدا ہو سکتا ہے؟ کھانسی اور سینے کے ریشے کا علاج کیا گھر میں کیا جا سکتا ہے؟ کھانسی کے لیے شہد کا کیا کردار ہے اور اس کا استعمال کس عمر کے بعد کیا جا سکتا ہے؟ کون سی خوراک کھانے سے کھانسی میں افاقہ ہوتا ہے؟ کھانسی اور ریشے سے کیسے بچا جا سکتا ہے اور کون کون سی احتیاطیں کرنی چاہیے؟ دودھ پیتے بچوں میں ریشہ اور سینے کی کھڑکڑ کیسے ٹھیک کی جا سکتی ہے؟ کھانسی اور بلغم کے لیے کون کون سی ادویات استعمال کی جا سکتی ہیں اور کھانسی کا سیرپ کون سی عمر سے دینا چاہیے؟ کیا کھانسی اور سینے کی کھڑکڑ کے لیے ہر بار اینٹی بائیوٹک دینا ضروری ہے؟ یہ سب جو سوال ہیں ان سب کے جوابات میں آپ کو دوں گی اس ویڈیو میں، تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ کھانسی اور سینے کی جکڑن اصل میں سانس کی نالیوں اور پھیپھڑوں میں پیدا ہونے والے ریشے سے ہوتی ہے، کیونکہ سوزش اور انفیکشن ہونے کی وجہ سے متاثرہ جگہ پر ریشہ پیدا ہونے لگ جاتا ہے اور سانس کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے بعض اوقات سانس لینے میں دشواری بھی ہوتی ہے۔ چھاتی میں بلغم اور کھانسی کی شروعات عموماً نزلہ اور زکام سے ہوتی ہے، جو بعد میں نمونیا میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ کھانسی اور ریشے اور سینے کی جکڑن کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ انفیکشن ہے، جس میں وائرل انفیکشن بھی ہے جو بہت زیادہ عام ہے اور بیکٹیریل انفیکشن ہے۔ اس کے علاوہ الرجی جیسے دمہ، قوت مدافعت کی کمی، ٹی بی کے جراثیم کا حملہ، یہ سب ان کی وجوہات ہیں۔ سینے کی جکڑن اور چیسٹ انفیکشن، ان کی کیا علامات ہیں؟ ان میں نمبر 1 خشک یا کھڑکھڑ والی کھانسی ہونا، نمبر 2 کھانسی کے ساتھ الٹی آنا، نمبر 3 کھانسی سے پہلے زکام ہونا اور بعد میں کھانسی میں تبدیل ہو جانا، نمبر 4 سینے میں جکڑن یا درد ہونا، نمبر 5 جسم میں بے چینی ہونا، نمبر 6 سردی لگنا، نمبر 7 تیز بخار ہونا، نمبر 8 کمر اور پٹھوں میں درد ہونا، نمبر 9 سانس سے سیٹی کی آواز آنا، نمبر 10 گلے میں درد ہونا، نمبر 11 سانس میں تنگی ہونا، نمبر 12 پیٹ میں درد ہونا۔ کیا کھانسی کی جراثیم ایک بچے سے دوسرے بچے کو لگ سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں۔ ایک بچے کو اگر کھانسی یا ریشہ ہو جائے تو باقی بچوں کی احتیاط لازمی کریں تاکہ بیماری گھر کے اندر نہ پھیلے۔ اس کے علاوہ متاثرہ بچے کو ماسک کا استعمال کروائیں اور بچوں کے کھلونے، تولیے، کھانے اور پینے کے برتن الگ کر دیں تاکہ دوسرے بچے متاثر نہ ہوں۔ اب وہ کون سی خوراک ہے جس کی وجہ سے کھانسی زیادہ ہو سکتی ہے یا بڑھ سکتی ہے؟ ان میں تلی ہوئی خوراک جیسے فاسٹ فوڈ، کولڈ ڈرنکس، چٹپٹی خوراک یا اسپائسی فوڈ، پاپڑ اور مونگ پھلی جس پہ چھلکا ہو، وہ اگر چھلکے سمیت مونگ پھلی کھائی جائے تب بھی کھانسی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اگر کسی بچے کو انڈا، مونگ پھلی، کیلا یا دودھ سے الرجی ہے تو یہ اس صورت میں ہی بچے کو کھانسی کریں گی اگر اس خاص چیز سے الرجی ہے۔ اگر ان بچوں کو روٹین میں ان چیزوں سے الرجی نہیں ہے تو یہ بچوں کو کچھ نہیں کہیں گی اور بچہ یہ چیزیں کھانسی کے دوران بھی استعمال کر سکتا ہے۔ اکثر لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ کیلا بچوں میں ریشہ پیدا کرتا ہے۔ ایسا بالکل نہیں ہے۔
کیلے میں موجود پوٹاشیم بچے کے گردوں اور دل کی بیماریوں ان سب سے یہ بچاتا ہے، اور کیلشیم سے ہڈیاں بھی مضبوط ہوتی ہیں۔ کیلے میں جو ایک ہسٹامین نامی کیمیکل ہوتا ہے، جن بچوں کو کیلے سے الرجی ہوتی ہے ان میں یہ کیمیکل الرجی کی علامات پیدا کر سکتا ہے، لیکن یہ وہ والے بچے ہوتے ہیں جن میں کیلا کھانے سے موشن، الٹی، پیٹ درد، سانس کا مسئلہ، کھانسی، جلد پر سرخ دانے، ہونٹوں کی سوجن یہ سب بھی ساتھ میں ہوتی ہے۔ صرف ان کو ہی کیلا منع کیا جاتا ہے، ادروائز کیلا کھانے سے نہ ریشہ پیدا ہوتا ہے نہ کھانسی زیادہ ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کھانسی، ریشہ اور سینے کی جکڑن کا علاج گھر پر ممکن ہے یا نہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ اگر بچے میں یہ خطرناک علامات نہ ہوں تو گھر پر بچے کی کھانسی کا علاج کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر یہ خطرناک علامات بچے میں پائی جائیں تو فوراً ڈاکٹر کو دکھائیں۔ ان علامات میں نمبر 1 تیز بخار، نمبر 2 الٹی آنا، نمبر 3 جھٹکے لگنا، نمبر 4 سانس میں تنگی ہونا، نمبر 5 پسلی چلنا، نمبر 6 ہونٹ نیلے ہونا۔ اگر یہ علامات بچے میں نہیں ہیں اور بچہ بظاہراً ٹھیک ہے اور کھیل کود رہا ہے تو گھر میں ان چیزوں کا استعمال کریں۔ ان میں 1 سال کی عمر سے بڑے بچوں کو شہد گرم پانی میں ڈال کر دیں، بادام اور منقے کا قہوہ بنا کر دیں، پینے کے لیے گرم پانی کا استعمال روٹین میں کریں، گلے میں 1 یا 2 قطرے کھانے والی گلیسرین کے ڈالیں، نمک پانی کے غرارے کروائیں جو بڑے بچوں میں کروا سکتے ہیں، استری سے کپڑا ہلکا گرم کر کے سینے کی سکائی کریں اور نیبولائزر میں نارمل سلائن نامی پانی ڈال کر اس سے بھاپ دلوائیں۔ اب وہ کیا احتیاطیں ہیں جن کو کرنے سے کھانسی سے بچا جا سکتا ہے؟ سردیوں کے دنوں میں کھانسی جب بھی شروع ہو بچے کو تو یہ احتیاطیں لازمی کروائیں تاکہ مسئلہ مزید پیچیدہ نہ ہو اور بچے کی جو کھانسی ہے وہ چیسٹ انفیکشن میں تبدیل نہ ہو۔ نمبر 1 بچوں کے سر کو ٹوپی سے اور پیروں کو جرابوں سے ڈھانپ کر رکھیں اور سویٹر کا استعمال شروع کر دیں۔ نمبر 2 پانی کو ہمیشہ نیم گرم کر کے استعمال کریں اور بچے کو ٹھنڈا پانی پینے کے لیے نہ دیں۔ نمبر 3 باہر نکلتے وقت بڑے بچوں کو ماسک کا استعمال کروائیں۔ نمبر 4 دھیان رکھیں کہ بچوں کے کپڑے گیلے نہ ہوں، اگر کپڑے گیلے محسوس ہوں تو فوراً تبدیل کریں۔ نمبر 5 بچے کو نیم گرم پانی سے نہلائیں اور نہانے کے فوراً بعد گرم کپڑے پہنائیں اور جسم کو ہوا نہ لگنے دیں۔ نمبر 6 کپڑے پہنانے کے دوران جسم کو کمبل میں لپیٹ کر رکھیں اور لیئرز کی صورت میں کپڑے پہنائیں۔ ایک ہی لیئر یعنی کہ موٹا کپڑا ڈائریکٹ نہ پہنائیں، نیچے اس کی بنیان اور اوپر شرٹ، اس طرح کر کے لیئرز کی صورت میں آپ نے پہنانا ہے تاکہ بچے کے جسم کو فوراً سے ہوا نہ لگے۔ نمبر 7 بچوں کے گیلے ڈائپر کو وقت پر تبدیل کریں۔ ان تمام احتیاطوں کے بعد آپ کا بچہ کی کھانسی جو ہے وہ جلدی بہتر ہو جائے گی اور بچے کی کھانسی بگڑے گی نہیں یا پیچیدگی میں نہیں جائے گی۔ کھانسی میں شہد کا کردار۔ شہد ایک بہت ہی مفید چیز ہے اور اس کا استعمال گاڑھے ریشے کو پتلا کرتا ہے، جس سے ریشے کو باہر نکالنا آسان ہوتا ہے۔ شہد کا استعمال 1 سال کی عمر کے بعد کیا جا سکتا ہے۔ 1 سال سے پہلے اگر بچے میں شہد کا استعمال کیا جائے تو بچے میں ایک خاص قسم کا جراثیم بچے کے اعصابی نظام کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ استعمال کرنے کے لیے نیم گرم پانی میں شہد کا آدھے سے 1 چمچ ملا کر بچے کو پلائیں، اس سے کھانسی میں افاقہ ہوگا۔ اب وہ کون سی خوراک ہے جس سے کھانسی بہتر ہوتی ہے؟ خوراک میں کچھ چیزوں کا استعمال کھانسی کو قدر افاقہ کر سکتا ہے، یہ بہتر کر سکتا ہے۔ ان میں ادرک کا قہوہ، لہسن کا استعمال، شہد کا استعمال، کیلا، کیوی جو فروٹ ہے اس کا استعمال، بادام، سبزیوں کا جوس جیسے گاجر یا چقندر کا جوس، پیٹھا یا پمپکن اس کے جو بیج ہوتے ہیں اس کو کھانے میں اگر استعمال کیا جائے، اس کے علاوہ دہی جو ٹھنڈی نہ ہو، ان چیزوں کا استعمال کرنے سے کھانسی بہتر ہو سکتی ہے۔ آپ خوراک میں ابلا ہوا انڈا استعمال کریں اور ڈرائی فروٹ اور سوپ کا بھی استعمال کریں۔ بچے کو اگر بار بار بیمار ہو رہے ہیں تو ان کو سالانہ فلو کی ویکسین ضرور کروائیں تاکہ وہ بار بار جو بچوں کو زکام ہوتا ہے، کھانسی ہوتی ہے، اس سے بچ سکیں۔
اب جو بچے 1 سال سے چھوٹے ہیں یا دودھ پیتے بچے ہیں، ان میں ریشہ ٹھیک کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ اس کے لیے آپ نے 6 ماہ کی عمر کے بعد بچے کو ابلا ہوا انڈا روزانہ استعمال کرنا ہے، اسپیشلی سردیوں کے دنوں میں۔ نارمل سلائن کے پانی سے بھاپ دلوائی جا سکتی ہے، کیونکہ اس میں اگر آپ نے دوائی ڈالنی ہے تو ڈاکٹر کے مشورے سے ڈالنی ہے۔ ڈبے کے دودھ پینے والے بچوں کو دودھ پلانے سے پہلے جو پانی استعمال ہوتا ہے اس میں سونف اور الائچی ڈال کر اس کو پکا کر ٹھنڈا کر کے رکھ لیں، اس سے جو بچے کا ریشہ ہے وہ بہتر ہو جائے گا۔ اب اگر بچے کا ریشہ زیادہ ہو اور گھریلو ٹوٹکوں اور احتیاط سے بچے کو فرق نہ پڑ رہا ہو تو ڈاکٹر کے مشورے سے اینٹی بائیوٹک یا کھانسی اور الرجی کا سیرپ، بھاپ کی ادویات اور بخار کا سیرپ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ کھانسی اور الرجی کا سیرپ 6 ماہ کی عمر سے پہلے دینا مضر صحت ہو سکتا ہے، اس لیے ڈاکٹر کے مشورے سے ہی اس کو 6 ماہ کی عمر کے بعد ہی استعمال کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا کھانسی، ریشہ اور سینے کی جکڑن میں بار بار اینٹی بائیوٹک دینا ضروری ہے؟ سردیوں میں زیادہ تر ریشہ اور سینے کی جکڑن وائرس کی وجہ سے ہوتی ہے، جس میں اینٹی بائیوٹک کا کوئی رول نہیں ہے۔ ہاں، اگر ڈاکٹر بچے کا معائنہ کرنے کے بعد اس کو لگے کہ وہ بچے کو اینٹی بائیوٹک کی ضرورت ہے تو ڈاکٹر کے مشورے سے خاص مقدار میں اینٹی بائیوٹک دی جا سکتی ہے، لیکن کبھی بھی خود سے اینٹی بائیوٹک کا استعمال نہ کریں۔ سب بچے بہت ہی پیارے ہوتے ہیں اور یہ اور بھی پیارے لگتے ہیں جب یہ ٹھیک ہوتے ہیں۔ اپنے بچوں کو سردی سے بچائیں اور یہ جو احتیاطیں ویڈیو میں بتائی گئی ہیں ان کو ضرور اپنائیں تاکہ بچے کو بار بار کھانسی، چیسٹ انفیکشن، سینے کی جکڑن اور ریشہ نہ ہو۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں اور میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔